छावनी में शदीद तूफान आया हुआ था। बहुत ज़्यादा बारिश थी और बहुत तेज़ जखड़ था। 4 फौजी जवान लकड़ी के एक शहतीर को 2 मीनारों पर रखने की कोशिश कर रहे थे। उन्होंने पहली दफ़ा कोशिश की, वो थोड़ा करीब पहुँचे और शहतीर गिर गया। दूर खड़ा हुआ कप्तान वो चीख रहा था, कम ऑन यंग मैन, कम ऑन। फौजियों ने दूसरी कोशिश की और थोड़ा और करीब गए तो शहतीर फिसला, दोबारा गिर गया। कप्तान गुस्से से चीख रहा था, कम ऑन। बहरहाल फौजियों ने तीसरी कोशिश की और वो और करीब ले गए। इससे पहले कि शहतीर गिरता, साइड से एक बंदा नमूदार हुआ। उसने फौजियों के साथ हाथ लगाया और जो थोड़ी सी ताकत चाहिए थी वो ताकत प्रोवाइड की और शहतीर को अपनी जगह पर रख दिया गया। अब वो अजनबी चमकती हुई बिजली में कप्तान की तरफ मुड़ा और उसे कहा कि तुम आगे बढ़ के थोड़ा हाथ लगा देते, थोड़ी मदद कर देते। बार बार शहतीर गिर रहा था। तो कप्तान ने अपनी स्टिक से अपने स्टार्स की तरफ इशारा किया और कहा कि क्या तुम देख नहीं रहे, मैं कप्तान हूं। इससे पहले कि कप्तान कुछ और कहता, आने वाले ने अपनी बरसाती कंधे से उतारी और स्टिक से इशारा किया अपने स्टार्स की जानिब कि जी बिल्कुल आप कप्तान हो, मैं सिर्फ जनरल हूं। अगर फिर शहतीर रखने के लिए ज़रूरत पड़े तो मुझे बुला लेना। और स्टिक से इशारा किया कि वो मेरा खैमा है। ये वाक़या था अमरीकी बानी और पहले अमरीकी सदर जॉर्ज वॉशिंगटन का। लीडर होता है, चाहे कुछ भी हो जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग जानते हैं कि आज 27 सितंबर है। इस वजह से भी आप जानते होंगे कि आज पेशावर में इमरान खान के कहने पर एक बहुत बड़ा जो है वो जलसा होने जा रहा है। और जो मनाजिर पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों से आ रहे हैं तो पता ये चल रहा है कि ये जलसा बहुत बड़ा होगा। इसके अलावा दिन है हफ्ते का, आज आपका रेस्टिंग डे है। आप जो है वो रेस्ट करें। हफ्ते की जो बोरिंग रूटीन है उससे एक दिन के लिए कम से कम जान छुड़ाएं और कल अपनी छुट्टी एंजॉय करें। सबसे पहले जो 2 दरखास्तें हैं वो ये कि आप देख रहे हैं कि जो चैनल के व्यूज़ हैं वो बहुत ज़्यादा कम हो गए हैं। इसकी वजह मुख्तलिफ़ पाबंदियाँ हैं, नेट का स्लो होना है, मुख्तलिफ़ फायरवॉल्स हैं। और इसका इलाज ये है कि इसके साथ इंगेजमेंट बढ़ाई जाए। इंगेजमेंट से मुराद ये है कि अगर आप लोग नए हैं, पहली दफ़ा आपने थंबनेल को क्लिक किया है तो हमारे साथ ठहर जाएं, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ऑल का बटन जो है वो प्रेस करें। और अगर आप सब्सक्राइबर्स हैं तो वीडियो को लाइक करें, एक प्यारा सा कमेंट वो कर दें। बेशक इमरान खान लिख दिया करें ज़्यादा कमेंट्स में। और वीडियो को अपने हम ख्याल दोस्तों तक शेयर कर दिया करें, या आपका फेसबुक अकाउंट है तो वहाँ शेयर कर दिया करें। इससे जो चैनल की एंगेजमेंट है वो बढ़ती है और पॉजिटिव सिग्नल जाता है यूट्यूब को। उसके बाद जो दूसरा पैगाम है वो ये कि फॉर्म 47 के नकली वज़ीर आज़म, जाली वज़ीर आज़म और अर्दली वज़ीर आज़म के फरमुदात के मुताबिक ये वाला एहतजाज और मेरे मुताबिक इस सारे निज़ाम की डेट ऑफ बर्थ पे, इस निज़ाम के मुंह पे ये करके अपने जो है वो एहतजाज रिकॉर्ड करा दें। फिर ये करने के बाद रोटी खाने चलते हैं, क्योंकि हमारा यहाँ पे आने का मकसद, हमारी ज़िंदगी का मकसद वो नान या जो है ना वो पतीरियाँ, खमीरियाँ,
रोटी खा के खाने जा रहा हूँ, रोटी खा के आ रहा हूँ, रोटी खा के लेटा हूँ, वो करते हैं फिर रोटी खाते हैं। अगर हम ताज़ा तरीन ख़बरों की बात करें तो पहली खबर ये है कि जो शम्मा जुनेजो है उससे अब पीछे छुड़ाने की कोशिश की जा रही है कि जी हमें तो पता ही नहीं है। ये लोग इमरान खान को यहूदी एजेंट कहते थे और मैं आपको काफ़ी दफ़ा कह चुका हूँ कि इमरान खान पे ऐसी कोई नज़र करम है मौला की कि ये बिल्कुल केक की तरह ना अपना थूका चाटते हैं। यानी जिस तरह बंदा केक चाटता है ना क्रीम वाला, ये उसी तरह थूका चाटते हैं। अब उस शम्मा जुनेजो की जो है वो तस्वीरें नवाज शरीफ के साथ, मुख्यमंत्री के साथ, खोजे आसिफ के साथ, सबके साथ जो है वो सोशल मीडिया पे दस्तयाब हैं। मैंने सुबह सवाल किया था कि इसको कोई नहीं जानता था तो पाकिस्तान एयरफोर्स 1 जो वज़ीर आज़म का जहाज़ है उसमें ये कैसे घुस गई? मैं घुसूं, आप में से कोई घुसे। अच्छा, फिर जिस होटल में वज़ीर आज़म क्याम कर रहा है उसी होटल में मोहतरमा क्याम कर रही हैं। ये पेटेंट जासूस है इसराइल की, पेटेंट। इसको नेतन्याहू बहुत अच्छा लगता है, यानी नेतन्याहू पे ये मरती है और इजराइलियों पे ये मरती है ये शम्मा जुनेजो। अच्छा, फिर ये अक़वाम मुत्तहिदा में किस तरह घुस गई और वज़ीर दिफा, हालांकि 2 नंबर है, जाली है, उसके पीछे कैसे जाके बैठ गई अक़वाम मुत्तहिदा में, किसी बस पे नहीं, डेवो वाली बस पे नहीं। और जब तक वज़ीर खारजा साइन ना करे, वज़ीर खारजा, तब तक वहाँ कोई नहीं बैठ सकता। वज़ीर खारजा आपको पता है सर जो है ना वो मारवी मेमन आपको याद होगी, अनोश रमान आपको याद होगी, और इसके अलावा ये शम्मा जुनेजो साहब है, देख लें, क्योंकि वज़ीर खारजा वो सिर्फ और सिर्फ इस ख़ानदान का दलाल है। वो टांके बढ़वाता है, टांके बढ़ाता है और उसका कोई काम नहीं है, यानी उसका यही काम है। उसकी तो यकीन करें कि जब से नवाज शरीफ की बेटी की है वो तो बिल्कुल यहीं पे जन्नत एंजॉय कर रहा है। बहरहाल शम्मा जुनेजो जो है वो इनके गले पड़ी हुई है, वो इसराइल की जासूस है, इसराइल से प्यार करने वाली है। और नेतन्याहू ने क्या कहा है जनरल असम्बली में, पता है आपको? नेतन्याहू ने कहा है कि ये जो लोग यहाँ पे आकर हमारी मुखालफत करते हैं ना, हमें गालियाँ देते हैं, अलहदगी में हमारा शुक्रिया अदा करते हैं, अलहदगी में हमारी खुफिया एजेंसियों की तारीफ करते हैं, अलहदगी में कहते हैं कि ज़बरदस्त काम कर रहे हैं, मारे इनको, हमास वालों को और इजराइल वालों को। ये नेतन्याहू कह रहा है, वो यही लोग हैं ना, यानी एक जासूसा को साथ लेकर फिर रहे हैं, पता है। और वो शहबाज शरीफ की तकरीरें लिखती है, वो सीक्रेट फाइल्स उठा के फिर रही है, तो ये क्रीम की तरह चाटते हैं अपने थूके को। ये इनके मुकद्दर में 40 साल से इनके मुकद्दर में है, ये थूका जो है वो चाटते हैं। उसके बाद मेहदी हसन को समझ लिया खोजा आसिफ ने, आसमा शिराजी, बड़े पोले पोले सवाल और सर, और ये कल्ला बैठ के इस तरह आकड़ के रंग बिरंगियाँ टाइयाँ लंडे की लगा के वहाँ पे ये भाषण देता है। इसने समझ लिया हवालदार मुनीफ फारूक, इसने समझ लिया अंसार पंसारी, इसने समझ लिया जेदा चंगड़, वो तो मेहदी हसन निकल आया। गाने के बजाय उसने तबले की तरह जो है ना वो ख्वाजा आसिफ को बजाया। ख्वाजा आसिफ को कोई सूरत नज़र ना आए कि आप इसे कहते हैं सहाफ़त, इसे कहते हैं सहाफ़ी। ये कोई माल पानी वाले हैं क्या? आपने सेठों को ख़रीदा हुआ है, शकील और रहमान का पेट भरा हुआ है, नवाए वक्त वालों का पेट भरा हुआ है, 92 वालों का पेट भरा हुआ है, जिनका चीनी का कारोबार भी है 92 वालों का। ये कोई वो है? इन्हें सहाफ़ी कहते हैं जिनके सामने आपके कानों से धुआं निकलता है। मसलन एक सवाल मेहदी हसन का लेते हैं। मेहदी हसन ने कहा कि आप वज़ीर दिफा हैं, आप आर्मी चीफ के बॉस हैं, आपको तो बॉस होना चाहिए, आप जब मर्जी डिसमिस कर दें आर्मी चीफ को। अब आप बताएं ख्वाजा आसिफ की क्या पोजीशन होगी, दिल और दिमाग की क्या पोजीशन होगी ख्वाजा आसिफ की? इसका बाप सारी उम्र ज़िया की जूतियां सीधी करता रहा, ख्वाजा सफदर, जिस पे 4 दफ़ा माफ़ी मांग चुका है ख्वाजा आसिफ कि मेरे बाप ने ज़िया का साथ दिया। और ख़ुद क्या कर रहा है? खुद किसके साथ खड़ा है? रेहाना डार के साथ क्या करवाया, किस तरह कपड़े फड़वाए उसके इस गलीज शख्स ने इस उम्र में। तो बहरहाल मेहदी हसन ने वो हाल किया, ख्वाजा आसिफ के साथ वो हाल किया। ये निज़ाम जाली है, ये जमहूरियत जाली है, 26वीं तरमीम जाली है, अदलिया जाली है। और बहरहाल टकोर आई होगी सबको, क्योंकि ये जर्नैलों को पसंदीदा है
اور اس کی جو مہدی حسن نے چھترول کی ہے، وہ بیچارہ سمجھ رہا تھا کہ یہ جو ہے نا وہ جیو ہے، دنیا ہے، یا جن کو یہ دبا لیتے ہیں، اٹھا لیتے ہیں، فون کر کے نوکریوں سے نکلوا دیتے ہیں، شناختی کارڈ، اب اس کا تو مہدی حسن کا نہ شناختی کارڈ بند کر سکتے ہیں، نہ پاسپورٹ، نہ اس کی ماں اٹھوا سکتے ہیں، نہ اس کے گھر پہ چھاپا پڑوا سکتے ہیں، نہ کالے ڈالے بھیج سکتے ہیں، نہ مہدی حسن کو یوتھیا کہہ سکتے ہیں، نہ مہدی حسن کو طالبان خان کہہ سکتے ہیں، کیونکہ اگر یہ کہیں تو وہ ان کو وہاں تنیں گے جہاں ان کو سمجھ ہی نہیں آئے گی۔ وہاں تو جمہوریت ہے، اسی کو جمہوریت کہتے ہیں، اسی کو صحافی کہتے ہیں۔ یہ صحافی ہیں ڈیجیٹل نہیں، حسن ایوب صحافی ہے۔ یہ جو اطلاعات دیتے ہیں، جو اپنے لوگوں کو دھمکیاں دیتے ہیں کہ جی فوجی دھمکیاں دے رہے ہیں، ہم یہ کر دیں گے، ہم یہ کر دیں گے۔ بہرحال اس کو پاکستانی سوشل میڈیا پہ بڑا جو ہے وہ انجوائے کر رہے ہیں۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ یہ کہ جنیوا ہسپتال سے نواز شریف جو ہے وہ فارغ ہو گئے ہیں۔ ان کے کوئی دل کے معاملات تھے، ویسے بھی میرا خیال ہے 921 جو ہے وہ اس بندے کو ہارٹ اٹیک ہو چکے ہیں، یہ کوئی 922واں تھا، لیکن وہ ٹھیک ہو کر وہ باہر آ گئے ہیں۔ پاکستانیوں کی قسمت میں سور مویائی ٹانڈے اجاڑ کے، جو سرائکی سمجھتے ہیں ان کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اس کے علاوہ شادیہ مری، یہ اب ایک اور کھیل دیکھیں، یہ میں آپ کو 2-3 بیان اوپر نیچے سناؤں گا۔ یہ جرنیلوں نے ابراہم ایکارڈ سے توجہ ہٹانے کے لیے، جو صورتحال ہے پاکستان کی اس سے توجہ ہٹانے کے لیے، ایک طرف سے بلڈریا چھوڑا نون لیگ، ایک طرف سے السیشن چھوڑ دیا پیپلز پارٹی کہ پڑ جاؤ ایک دوسرے کو، یعنی وہ جی لڑ پڑے ہیں اور حکومت ایک بالکل ایک۔ پیپلز پارٹی کا باپ فیلڈ مارشل ایوب خان، نون لیگ کا باپ جو ہے نا وہ جنرل ضیاء، دونوں چیف آف آرمی سٹاف، دونوں کی تربیت اسی طرح، بالکل یہ ایک ہے، بالکل جس طرح جنرل یحییٰ ملوث تھا نا 71 میں، اسی طرح جو ہے وہ بھٹو بھی ملوث تھا۔ جس طرح یہ فارم 47 کے بنے ہوئے نا، اسی طرح وزیر اعظم بھٹو بھی بنا تھا۔ الیکشن تو شیخ مجیب جیت گئے تھے، تو پھر کس کا حق بنتا تھا؟ 162 سیٹوں میں جو 160 سیٹیں شیخ مجیب جیت گئے، وہ اچھا تھا برا تھا، وہ جیت گیا۔ بالکل فارم 47 کا وزیر اعظم بنا تھا بھٹو، پھر بعد میں اجر بھی پا لیا اور جو ہے نا وہ لٹکا دیا گیا۔ بہرحال یہ آپ دیکھیں کہ جی ڈبوں پر تصویریں لگانا اور ٹک ٹاک بنانا یہ سیلاب زدگان کی مدد نہیں ہے۔ شازیہ مری، آگے سنیں۔ بلی جیسا میک اپ کر کے سیلاب زدگان میں جانا یہ مدد نہیں ہے۔ شیلا رضا، پھر سنیں۔ سندھ حکومت اپنی کارکردگی پر توجہ دے، عظمہ بخاری۔ یہ سارا ڈاٹ کنیکٹ کر لیں کہ کتے چھوڑ دیے گئے ہیں۔ 40 سال سے یہ موتیاں بنا رہے ہیں، 40 سال سے۔ بے نظیر میں اتنی ساری جو ہے نا، اتنی ساری کوئی سیاست تھی، شرافت تھی، دیانت تھی، اس دن تک جس دن وہ حاکم علی زرداری کے بیٹے کی بیوی نہ بنی۔ جو ہی بیوی بنی، اس مچھڑ نے، اس 10% نے بے نظیر کو سمجھایا کہ اگر شریفوں کا مقابلہ کرنا ہے تو مال بناؤ اور مجھے بھی مال بنانے دو۔ بے نظیر نے اپنی پہلی حکومت میں وزیر سرمایہ کاری زرداری کو لگایا تھا، ریکارڈ چیک کر لیں۔ اور پھر آپ جانتے ہیں سرے محل اور وہ نیکلس اور وہ کیا کیا آ گیا، بے نظیر کو بھی لگا دیا اس پہ۔ یہ دونوں ایک ہیں، جتنا لڑتے رہیں، سر پھاڑیں، گالیاں دیں، جو ہے نا وہ شلواریں اتاریں، وہ بھی چور ہیں، وہ بھی چور ہیں، وہ بھی خاندان کے غلام ہیں، یہ بھی ایک خاندان کے غلام ہیں۔ لیکن اب یہ نیا، یہ ان کے اب ہو گئے ہیں، یہ سارے جو ہے نا چلے ہوئے جو ہے نا وہ کارتوس ہیں جرنیلوں کے، کیونکہ اب لوگوں کو پتہ چل گیا ہے کون کیا ہے، لوگوں کو پتہ چل گیا ہے۔ فلسطین کے لیے عالمی اتحاد بنا ہے، اس کی نگرانی کریں گے ٹونی بلیئر۔ اب اندازہ کریں، یہ فلسطین کو سنبھالیں گے۔ ٹونی بلیئر وہ شخص ہے جسے امریکہ کا پپی کہتے تھے، جب یہ وزیر اعظم تھا، 3 دفعہ وزیر اعظم بنا، اسے امریکہ کا کونگرا کہتے تھے، پپی۔ امریکہ جو عراق میں اس نے جھوٹ بولا کہ وہاں بایولوجیکل ویپنز ہیں، عراق کو تباہ کیا، اس وقت ٹونی بلیئر تھا۔ اب اس اتھارٹی کا سربراہ جو ہے نا کوئی جینا نام کی اتھارٹی ہے، اس کا سربراہ ٹونی بلیئر کو بنایا گیا ہے۔ علاقہ کس کا، زمین کس کی، ملک کس کا، یہ اتھارٹی بنائی گئی ہے۔ اور اس اتھارٹی کے لیے جو ہے نا وہ سعودی عرب نے $9 کروڑ بھی دے دیے ہیں۔ ذرا سمجھے صورتحال۔ اب یہ مذہبی ٹچ دے کے کیا کہیں گے آپ کو، ہم فلسطینیوں کی حفاظت کرنے جا رہے ہیں، اسرائیل کو تسلیم کریں گے سارے، یہ یاد رکھنا ہے آپ نے، خاص کر ہمارے پاکستانی۔ یہ تو ہے ہی کرائے کی بندوق،
یہ بھی جائیں گے، اور اس کا سربراہ ہے ٹونی بلیئر، اور حماس کا اس میں عمل دخل نہیں ہوگا۔ یہ ساری ڈاٹ کنیکٹنگ خود کر لیں۔ دوسری طرف ڈینمارک جیسے ملک نے اسرائیل سے تمام تجارت ختم کر دی ہے، یہ ڈینمارک نے کیا ہے، اور سعودیہ نے $9 کروڑ دیے ہیں کہ ہاں جی یہ جو ہے نا وہ تنظیم آپ بنائیں۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ ٹچا، وہ لچا، وہ نوسرباز، ٹرمپ نے فارماسیوٹیکل کمپنیز پہ 100% ٹیرف لگا دیا ہے۔ اندازہ کریں، یہ دوائیں شوائیاں 100%۔ حالانکہ سب سے بڑا دھچکا کس کو لگا ہے پتہ ہے؟ بھارت کو۔ بھارت دیتا تھا ہر سال $10 ارب کی فارماسیوٹیکل مصنوعات، $10 ارب۔ اب 100% ٹیرف آپ خود نکال لیں، جس کو میتھس آتا ہے، تو ان کمپنیوں پہ ٹرمپ نے جو ہے وہ 100% ٹیرف لگا دیا۔ بالکل ایک بلیک میلر بن چکا ہے۔ امریکی صدر کی ایک گریس ہوتی تھی، امریکی صدر کا ایک ڈیکورم ہوتا تھا، لیکن یہ شخص جو ہے نا وہ آ کر اور وہ یہ حالت کر رہا ہے۔ بہرحال یہ جو زوال ہوتا ہے وہ اسی طرح ہوتا ہے۔ اس کے بعد جو ٹرمپ ہیں وہ امن کے علمبردار ہیں۔ یہ برش مارا ہے لیلے نے کہا ہے کہ جی ٹرمپ وہ دنیا میں امن کے علمبردار ہیں، اس لیے غزہ میں جو 6 دفعہ جنگ بندی کی قرارداد پیش ہوئی اس کو ویٹو کیا ڈونلڈ ٹرمپ نے، اور یہ امن کے علمبردار ہیں، اور ہم یہ برش مارتے رہیں گے، اور امریکی کمپنیاں پاکستان میں آ کر سرمایہ کاری کریں۔ پہلے پاکستانیوں کو تو کروا لیں، پاکستانیوں نے اپنے پیسے نکال لیے ہیں، پاکستانی جو ہے نا یہاں سرمایہ کاری نہیں کر رہے کہ یہاں نہ کوئی قانون ہے، نہ کوئی عدل ہے، نہ کوئی جج ہے، تو یہاں کیا سرمایہ کاری کریں۔ بہرحال جی اس کے بعد جو اگلی جو ہے نا وہ خبر ہے وہ یہ کہ یہ میں آپ کو بالکل بتا چکا ہوں، اس کا شمع جنیجو والا جو ہے نا وہ مسئلہ۔ اب بات کرتے ہیں ہم غلام صفدر شاہ صاحب، یعنی آپ کو شاید یاد ہو یا نہ ہو کیونکہ ماضی ہے اور ہمارا جو حافظہ ہے وہ بہت زیادہ کمزور ہے۔ غلام صفدر شاہ صاحب یہ کراچی کے جج تھے۔ انہوں نے کیا کیا تھا پتہ ہے؟ یہ 3 جو ہے نا وہ جج تھے، ایک غلام صفدر شاہ صاحب، ایک دراب پٹیل، شکر ہے مسلمان نہیں تھے، اور تیسرے محمد حلیم۔ ان لوگوں نے بھٹو کی پھانسی کی مخالفت کی تھی۔ پھر کیا ہوا؟ جس طرح میں نے کہا کہ ان کو کاکول سے ایک ہی پھڑکا ملتا ہے۔ غلام صفدر شاہ کی ڈگری جعلی قرار دی جنرل ضیاء نے 40-45 سال بعد، اور غلام صفدر شاہ کو اتنا تنگ کیا گیا کہ غلام صفدر شاہ وہ ہمیشہ کے لیے پاکستان چھوڑ گئے، جس طرح آج کل جسٹس جہانگیری کے ساتھ ہو رہا ہے۔ جسٹس جہانگیری نے کیا کیا تھا کہ جی ہمیں ایجنسیاں تنگ کرتی ہیں، ہمیں سیکٹر کمانڈر تنگ کرتے ہیں، ہمیں فون کرتے ہیں کہ یہ فیصلہ دیں، ہمارے گھروں میں کیمرے لگائے ہوئے ہیں، ہماری ویڈیوز بناتے ہیں۔ پھر جسٹس جہانگیری نے اسلام آباد کے 3 حلقے جو کہ جرنیلوں کی فیوریٹ نون لیگ ہاری تھی 60 ہزار کی لیڈ سے، انہوں نے وہ حلقے کھلوا دیے کہ جی یہ حلقے کھولیں، فارم 45 لے کر آئیں، سارے فارم 47 لے کر آئیں۔ غلام صفدر شاہ، ضیاء الحق، اب جسٹس طارق محمود جہانگیری اور ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ، آپ دیکھ لیں کوئی تبدیلی یا کوئی اسکرپٹ میں کوئی نیا کردار، وہی ضیاء کی روح یہاں پہ موجود ہے اور بھٹکتی پھر رہی ہے۔ جس طرح عدالتوں میں اس لعنتی، اس خبیث، اس بدکماش، اس بدماش فائد عیسیٰ کی روح پھر رہی ہے، بھٹکتی پھر رہی ہے، اسی طرح GHQ میں ضیاء کی روح جو ہے وہ بھٹک رہی ہے۔ کپتان کا جو سونامی ہے وہ پشاور پہ چڑھ دوڑا ہے۔ انشاءاللہ میں آپ کو جو ہے نا وہ اپ گریڈ کرتا رہوں گا، شاید ہو سکتا ہے میں 1-2 جو ہے نا اور بھی ویلاگ کروں گا، آپ کو تازہ ترین صورتحال بتاؤں، کیونکہ میں نہیں جا سکا۔ صبح والے ویلاگ میں میں معذرت کر چکا ہوں، میرے بہت سارے مسائل ہیں۔ بہرحال مالاکنڈ ہو گیا، اس کے علاوہ ایبٹ آباد ہو گیا، اس کے علاوہ جو ہے نا دیر ہو گیا، اور خاص کر پنجاب ہو گیا، یہاں سے جو قافلے جا رہے ہیں، اور
لوگوں کے جو میڈیا والے ہیں انٹرویو کر رہے ہیں تو وہ زیادہ تر ناراضگی کا اظہار کر رہے ہیں کہ ہم نے گنگاپور کو نالیوں کے لیے ووٹ نہیں دیا تھا، ہم نے گنگاپور کو سڑکوں کے لیے ووٹ نہیں دیا تھا، ہم نے گنگاپور کو ترقی کے لیے ووٹ نہیں دیا تھا، بلکہ ایک بزرگ کہہ رہے تھے کہ اتنا زیادہ خرچہ ہوتا تھا ایم این اے اور ایم پی اے کے الیکشن پہ، ہم نے مفت میں ان کو جو ہے وہ جتوایا، ان کا 1 روپیہ خرچ نہیں ہوا کیونکہ کمپین چلنے نہیں دی گئی اور جو ہے نا وہ پابندی تھی، فلیکس لگنے نہیں دیتے تھے۔ یہ فرعون تو پیسے تو نہیں لگے، واقعی ایم این اے اور ایم پی ایس کے کیا پیسے لگے ہیں؟ لوگوں نے خود جا کر جو ہے نا وہ ووٹ ڈالے ہیں، نشان ڈھونڈ ڈھونڈ کے ووٹ ڈالے ہیں۔ دوبارہ لوگوں کا جو خیال تھا، بہت بڑی تعداد میں لوگ پشاور کا رخ کر رہے ہیں اور آپ خود دیکھیں گے کہ کتنا بڑا جو ہے وہ سونامی وہ ٹکرائے گا پشاور سے، کیونکہ عمران خان کی بہنیں علیمہ خان، عظمیٰ خان اور نورین نیادی بھی وہاں پہ پہنچ چکی ہیں، اس کے علاوہ باقی قیادت بھی، پنجاب کی قیادت بھی وہاں پہ پہنچ چکی ہے، اور یہ 26 نومبر کے بعد ارتعاش پیدا ہوا ہے پی ٹی آئی میں، کیونکہ 26 نومبر کو سروں کے نشانے لے کر گولیاں ماری گئیں اور سروں کے نشانے لے کر لوگوں کو قتل کیا گیا، اور بلکہ جو لوگ قتل ہوئے ان کی ڈیڈ باڈیز بھی غائب کر دی گئی۔ اس کے بعد یہ بہت بڑی ایکٹیویٹی پشاور میں ہو رہی ہے، انشاءاللہ آپ کو اپ گریڈ جو ہے وہ کریں گے۔ آج ہم نے شکریہ ادا کرنا ہے، آپ کو پتہ ہے کہ ون آف مائی فیوریٹ جو ہے نا، میں بہت بڑا فین ہوں جنرل عاصم منیر صاحب کا، کہ وہ جو ہے نا کتنی ترقی جو ہے وہ ملک کو دلوا رہے ہیں، دے رہے ہیں۔ ہر پاکستانی، یہ آج کا ڈیٹا ہے، ہر پاکستانی 3,18,252 روپے کا مقروض ہے۔ 3,18,252 روپے، یہ جو آپ سن رہے ہیں نا اور آپ ہنس رہے ہیں اور آپ کو فکر نہیں ہے، یہ پیسے آپ پہ چڑھے ہوئے ہیں یہ، اور روز چڑھ رہے ہیں، روز۔ یعنی آج جتنے بھی معاشی ماہرین تھے، یہ اعداد و شمار دیکھ کر انہوں نے سر پکڑ لیے ہیں اور انہوں نے کہا ہے کہ تقریباً 70% جو پاکستان ہے وہ گروی رکھا جا چکا ہے، اور ہم نے شکریہ صرف جرنیلوں کا ادا کرنا ہے، صرف، کیونکہ یہی جو ہے نا سروے بتاتا ہے کہ آج سے صرف 10 سال پہلے یہ جو قرضہ تھا یہ فی پاکستانی 90,000 روپیہ تھا۔ کتنا؟ 90,000 روپیہ۔ لیکن میں نے ایک بات آپ کو نہیں بتائی چینل کی انگیجمنٹ میں، کہ میرے جتنے بھی ویورز ہیں، آپ کو پتہ ہے تھوڑے سے ہیں، آپ دیکھ لیں، وہ ویڈیو کو پورا واچ کیا کریں۔ میں نے آپ کو بتایا کہ آپ کو کوئی ایمرجنسی پیش آ جائے نا، ویڈیو لگا کے رکھ دیا کریں، مجھے نہ سنا کریں، لیکن ویڈیوز کو پورا واچ کیا کریں گے، اس سے واچ ٹائم بڑھتا ہے اور جو ہے نا وہ ریچ بڑھتی ہے چینل کی۔ تو 10 سال پہلے یہ آپ پہ تھا 90,000، اب کتنا ہو گیا؟ 3,18,252 روپے۔ یہ آپ باجوہ کا شکریہ ادا کر لیں، یہ آپ ندیم انجم کا شکریہ ادا کر لیں، یہ آپ جنرل عاصم منیر صاحب کا شکریہ ادا کر لیں، انہوں نے پاکستانیوں کے دل جو ہے وہ جیت لی ہیں۔ آج ایک لمبی بحث ہے، اور وہ لمبی بحث یہ ہے کہ فیلڈ مارشل سے فیلڈ مارشل تک، کیا آپ لوگ جانتے ہیں کہ پہلا مارشل لاء کب لگا تھا؟ جی آپ لوگ جانتے ہیں 1958 میں، اور یہ لگوایا کس سے تھا؟ یہ لگوایا تھا اسکندر مرزا سے۔ اسکندر مرزا نے جو ہے نا وہ سمجھا کہ یہ میرا دوست ہے، بڑا پکا دوست ہے، بڑے جو ہے نا ہم نے اکٹھے جانگی پہنے، ہم نے اکٹھے لنگوٹ باندھے، اور ویسے بھی آپ کو بتا دوں کہ جو اسکندر مرزا تھا وہ جو ہے وہ میر صادق کا پڑپوتا تھا۔ میر صادق کون تھا؟ میر صادق وہ تھا جس نے سرنگا پٹم کا نقشہ انگریزوں کو دیا تھا۔ میر صادق کون تھا؟ میر صادق وہ تھا جس نے سرنگا پٹم کے خفیہ راستے وہ بتا دیے تھے انگریزوں کو۔ میر صادق کون تھا؟ میر صادق وہ تھا جس نے ٹیپو سلطان کے بارود میں وہ جو گولے بنے ہوئے تھے وہاں پانی چھوڑ دیا تھا، اور ٹیپو سلطان کو، میں نے اس دن آپ کو بتایا، میر صادق، میر غلام علی لنگڑا، میر قمر الدین خان، میر پورنیا وزیر خزانہ تھا۔ جب جنگ لگی اور جنگ عروج پر پہنچی تو اس نے فوج کو کہا کہ آج آپ کو چونکہ جنگ ہو رہی ہے ایڈوانس تنخواہ دینی ہے۔ سارے فوجی اس کے ساتھ چلے گئے اور ٹیپو سین میں اکیلا رہ گیا۔ 7 کلو 400 گرام کی وہ تلوار
सोच कर मेरे जैसे बंदे को झुरझुरी आ जाती है। वो तलवार यूं चल रही थी जैसे प्लास्टिक की हो टीपू के हाथ में। टीपू घिर गया। उसके करीब एक फ्रांसीसी अफसर आया। फ्रांसीसी बहुत ज़्यादा इज्जत करते थे जो है ना वो टीपू की। फ्रांसीसी बहुत ज़्यादा काम करते थे टीपू की रियासत मैसूर में। फ्रांसीसी घड़ियाँ बनाते और बंदूकें बनाते। नेपोलियन बोनापार्ट से टीपू के बहुत ज़बरदस्त ताल्लुकात थे। टीपू ने नेपोलियन बोनापार्ट को अप्रोच किया था, लेकिन नेपोलियन बोनापार्ट खुद फंसा हुआ था। उसने कहा मैं सारे काम छोड़ देता और टीपू की मदद करता। वैसे भी नेपोलियन बोनापार्ट को गोरों से सख्त नफरत थी, लेकिन ऐन टाइम पे ना बोनापार्ट मदद को पहुंचे, ना अफगानिस्तान पहुंचा, ना ईरान पहुंचा, ना तुर्की पहुंचा। हैदर अली का बेटा कले के सेन में अकेला घिर गया और फ्रेंच अफसर ने कहा कि आप यहाँ से निकल जाएं, आप दोबारा रियासत हासिल कर सकते हैं, आप कुव्वत जमा करें। 80,000 मुरब्बा मील पे मुश्तमिल ये जो है वो रियासत थी। टीपू ने क्या कहा? टीपू ने कहा कि शेर की एक दिन की ज़िंदगी वो गीदड़ की 100 साला ज़िंदगी से बेहतर है। और टीपू शहीद हो गया। शहीद होने के कई घंटे बाद लाश कोई नहीं उठाता था कि उठ खड़ा होगा, खड़ा हो जाएगा। किताबों में लिखा है 42 इंच की गर्दन थी, 42 इंच की गर्दन। मेरी छाती 44 इंच की है। 42 इंच की गर्दन थी हैदर अली के बेटे की। करीब कोई नहीं जाता था। और फिर मुसलमान करीब गए। मुसलमानों ने गंद की ढेरी पे वो लाश फेंक दी। और किताब में लिखा है इतना बादल बरसा लगता था कि टूट के रो रहा है इस जो है ना वो शेर की शहादत पे। सिकंदर मिर्जा उस मीर सादिक का पड़पोता था जिसने पहला मार्शल लॉ लगाया। आज तक मैसूर में अगर पैरा न हो तो लोग मीर सादिक की कब्र पे पेशाब कर जाता है। मीर सादिक की कब्र पे जूतियों का ढेर होता है, गंद होता है। आज तक लोग उसको माफ़ करने को तैयार नहीं है। उस मीर सादिक का पड़पोता पाकिस्तान का सदर सिकंदर मिर्ज़ा, उसने मार्शल लॉ लगाया, सारे इख्तियारात अयूब खान को दे दिए। शाम हुई थी कि 3 जर्नल पहुंच गए। एक जनरल बरकी भी था, ये इमरान खान का रिश्तेदार था। एक जनरल शेर अली था, मुझे तीनों के नाम नहीं आते। उन्होंने इस्तीफ़ा सामने रख दिया, जिस तरह आर्मी चीफ करते हैं। इस्तीफ़ा सामने रख दिया। पहले सिकंदर मिर्ज़ा ने इनकार किया, फिर सिकंदर मिर्ज़ा को गुस्सुन्ने पड़े, थप्पड़ पड़े, चंडा पड़ी। सिकंदर मिर्ज़ा ने साइन कर दिए। सिकंदर मिर्ज़ा जलावतन हो गया। सिकंदर मिर्ज़ा बाहर होटल का मैनेजर बन गया। सिकंदर मिर्ज़ा को दफनाने की इजाज़त न मिली पाकिस्तान में, जिसने मार्शल लॉ लगाया था। जो जर्नलों के आगे पीछे फिर रहे हैं ना, उनके लिए सबक है। ख्वाजा आसिफ लोग, इजाज़त नहीं मिली यहाँ पे दफनाने की। चूँकि उसकी घर वाली ईरानी थी, इसलिए उसको ईरान में दफन किया गया सिकंदर मिर्ज़ा को। ये कहानी नहीं थी, कहानी है फील्ड मार्शल अयूब खान से फील्ड मार्शल आसिम मुनीर तक। जो अमेरिका से विजुअल आए हैं ना, तो बहुत ज़्यादा लोग डिमोरल हुए हैं, लोगों का मोरल गिर गया है। लेकिन मैंने आपको एक बात बतानी है, फील्ड मार्शल का मार्शल लॉ लगा था 1958 में। ख़त्म कब हुआ था पता है आपको? पता है 1972 में ख़त्म हुआ था। 58 में लगा हुआ मार्शल लॉ कब ख़त्म हुआ? 72 में। और इसका नतीजा क्या निकला? मशरक़ी पाकिस्तान। इसका नतीजा क्या निकला? फातिमा जिन्ना के साथ धांधली। इसका नतीजा क्या निकला? फातिमा जिन्ना की मौत। इसका नतीजा क्या निकला? जनरल याह्या खान। अब आप मुझे ये बताएं कि आपको पता है कि अमेरिका अयूब खान को कितना प्रोटोकॉल देता था? लंदन बी जॉनसन को टैप किया इस तरह अयूब ने, गाल पे, जानते हैं आप, गाल पे, अमरीकी सदर को। और यह आपको पता है कि एक अमरीकी सदर की बीवी अयूब पे आशिक थी। और यह आपको पता है कि सेंटो और सीटो, रूस के खिलाफ जो मुआहदे थे उसमें अयूब खान शामिल हो गए। ये तो कुछ भी प्रोटोकॉल नहीं है जो अयूब को मिलता था। और आपके ख्याल में अयूब के दौर में DGISPR नहीं था? कौन था वैसे? DGIS कौन था पता है? मुझे तो नहीं पता। अच्छा, उस वक्त मुनीफ फारूक नहीं थे? उस वक्त सरकारी हाजिर नहीं थी? जैद चंगड़ नहीं था? अखबारात नहीं थे?
پاکستان ٹائمز نہیں تھا، کدھر گئے؟ کوئی تعارف کراتا ہے؟ کدھر گئے وہ سارے؟ پھر یایا پہ آ جائیں، یایا کی اولاد اپنا تعارف کراتی ہے کہ ہم یایا کی اولاد ہیں؟ اس وقت یہ لوگ نہیں تھے، امریکہ میں استقبال نہیں تھا۔ ضیاء پہ آ جائیں، وہ کدھر گئے ضیاء والے، نوائے وقت، مجید نظامی، وہ صحافی کدھر گئے؟ اور ان کو آرمی چیف بھی، ادارہ آرمی چیف بھی نہیں مانتے ان کو۔ کبھی میں نے اس دن بھی کہا تھا، کبھی ڈی جی آئی ایس پی آر نے ضیاء کی تعریف کی ہو، ایوب کی، اور یایا حسان سنگی آئی، یایا جس نے ایوان صدر کو چکلا بنایا تھا، 500 عورتوں کے ساتھ تعلقات، 500 عورتوں کے ساتھ، یعنی معجون لو اپاڑ اسے لے کھانا، اسے لے کھانا، پتہ نہیں کتوں کی دیا، 500 عورتیں۔ ڈی مرائل نہیں ہونا، ڈی مرائل۔ مشرف کا استقبال، بش کیسا استقبال ہوتا تھا؟ یہ بحث ہم جاری رکھیں گے، فیلڈ مارشل سے فیلڈ مارشل تک، تاکہ آپ کا مرائل اپ ہو۔ مرائل ڈاؤن نہیں کرنا آپ نے، بلکہ وہی بات ہے مختصر کہ گھبرانا نہیں ہے۔ اللہ پاک آپ کو آسانی عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔